बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्रिकेट के मामलात पे, क्रिकेट के इश्यूज़ पे और क्रिकेट की बातें लेके वंस अगेन आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ताहिर शाह साहब मेरे साथ मौजूद हुआ करते हैं। ये ज़र्रों को आफ्ताब करने का हुनर जानते हैं और हम भी ज़र्रात हैं, ज़र्रे हैं, वो इनकी रोशनी लेने के लिए इनकी खिदमत में हाजिर हुआ करते हैं। शाह साहब, क्रिकेट हमारा ओढ़ना बिछोना, जीना मरना, सोना जागना क्रिकेट है। क्रिकेट के इश्यूज़ हैं कि जो हमें बेचैन और मुस्तरिब रखते हैं। पाकिस्तान में क्रिकेट का एक स्ट्रक्चर है जिस पर हर तरफ से उंगलियां उठाई जाती हैं। मैं यहाँ भारतीय मीडिया, बिलखुसूस सोशल मीडिया पे बात करना चाहता हूँ कि कुछ आदाब सीखिए। गुफ्तगू के कुछ अंदाज होते हैं, माना कि आप लोग तालीम याफ्ता कहलाते हैं मगर आप तालीम याफ्ता नहीं हैं। आप अंग्रेज़ी बोलना सीख गए, इसका मतलब तालीम याफ्ता नहीं है, आप तालीम याफ्ता हैं। तालीम याफ्ता और तालीम याफ्ता का आज मैं फ़र्क आपको सोशल मीडिया इंडिया आपको बताता चलूँ। तालीम याफ्ता वो लोग होते हैं कि जिन्हें अपनी इज़्ज़त का भी पता होता है, सामने वाले की भी इज़्ज़त का एहतराम होता है। और तालीम याफ्ता वो लोग होते हैं जिनके लिए वो तालीम आफत बन जाती है, उनके अपने लिए भी और उनके रूबरू या जो उनके सामने है उसके लिए भी। तो आपकी तालीम एक आफत है जिसमें आप लोग मुब्तला हैं। आप आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी को लेके जिस तरह का मवाद इस वक्त मैं तो यूट्यूब पे भी हैरान हूँ कि कैसे आपकी वीडियोस जो है वो आगे जाती हैं। आपका तो अंदाज़े गुफ्तगू ही गैर मुनासिब है, आपको तमीज़ ही नहीं है, बात करने का शऊर नहीं है, आपको तो अभी तरबियत की ज़रूरत है। हम भी बात करने जा रहे हैं, हम क्रिकेट पे बात करते हैं, इंडिया की भी बात करते हैं, मगर हम तारीफ़ करते हैं आपके स्ट्रक्चर की। आपके यहाँ जो क्रिकेट का आपने माहौल बनाया हुआ है, जिस तरह से आप जहन बनाते हैं और क्रिकेट को जिस तरह से लेके चलते हैं, छोटी क्रिकेट से लेके और इंटरनेशनल क्रिकेट तक, जिस तरह से आप टैलेंट को प्रमोट करते हैं और टैलेंट को जो मुनासिब उसको तशहीर चाहिए, जो जगह चाहिए, जिस तरह से आपके यहाँ मिलती है, हम उसको अप्रिशिएट करते हैं। आप हमारे बदतरीन मुखालिफ हैं मगर हम आपको अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन आपके यहाँ से जब भी कोई आप बात करते हैं तो आपके होंठों से, आपकी ज़बान से सिर्फ पाकिस्तान के नाम पे शोले निकलते हैं। शाह साहब, क्रिकेट में जो इंडिया का एक स्ट्रक्चर है, लोकल जो डोमेस्टिक क्रिकेट का, और जो हमारा पाकिस्तान का स्ट्रक्चर है, मैं इनमें आज तकाबुल चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि इस पर रोशनी डालिए कि क्या टैलेंट बेशक पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है और इंडियन भी मानते हैं, बदतरीन हमारे दुश्मन और हमारे लिए गंदी बातें करने वाले भी इस बात को तस्लीम करते हैं कि टैलेंट पाकिस्तान में बहुत है। लेकिन जो हमारे यहाँ उसका स्ट्रक्चर है, जो टैलेंट को निकालने का हुनर है, उस पे हमारी अपनी जो है वो बहुत सारी जो है वो सोच है, तफक्कुर है, परेशानियां हैं। सर, इस पे रोशनी डालिएगा। देखिए, तफक्कुर है और कोताहियाँ हैं। देखिए, आपने बड़ी अच्छी बात किया है। बड़ा टैलेंटेड कौम है, बड़ी टैलेंटेड कौम है और ये इतनी की ज़हीन कौम है कि आप सोच नहीं सकते। लेकिन वो ज़हीन जो कौम है वो वर्चूज़ की बजाय इविल्स की तरफ चली गई, बजाय खूबियों की तरफ बुराइयों की तरफ जाती है, इसलिए बुराई जल्दी पकड़ते हैं। जिसे देखे वो मंशियात की तरफ जा रहा है, जिसे देखे वो पता नहीं आजकल वो पीते रहते, आइस पीते और ये बूढ़ लगा के पता नहीं क्या क्या आ गया वो पी रहे हैं। लड़के फ़ख्र महसूस करते हैं आपके सामने, नशा करते हैं, सिगरेट पीते हुए, पान खाते हैं, हर एक पान खा रहा है। जब वो कौम में बिगड़ जाती है जो नशे की तरफ लग जाती हैं, नौजवान जब नशे की तरफ लग जाते हैं, हमारे जो मोटरसाइकिल व्हीलिंग है ये भी एक बुराई की तरफ है। लेकिन चीज़ है कि वो बच्चे नौजवान कहाँ जाए, जब आप क्लब्स को ख़त्म कर दिया, ग्राउंड्स ख़त्म कर दिया, वहाँ पर सोसाइटीज़ बना दी हैं और वो ग्राउंड खरीद के उसमें मकानात बना दिए गए, तो मैं समझता हूँ कि प्लेयर्स कभी नहीं बनेंगे। वजह यह है कि आपका तमाम क्रिकेट जो टेप बॉल से आ रही है, 4 ओवर्स की क्रिकेट से, हारिस रऊफ है, शाहिद शाफरीदी है, नसीम शाह है, सारे प्लेयर्स आपके सब उधर से आ रहे हैं, वही शॉट खेलते हैं। में तो नर्सरी कभी कहलाता था मगर वो टेप बॉल छा गई है। वो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। और फिर जुआ भी उसी से निकला। 4 ओवर के मैचेस में लाखों लाख रुपए लगते हैं और ये प्लेयर्स जो है दुनिया जहाँ जाते हैं, जिनके नाम बहुत बने हुए हैं, लोग ले जाते हैं, वो खिलाते हैं। तो अब इसलिए टेप बॉल के अंदर वो कहते हैं जी ज़्यादा फ़ायदा है।
اس کی وجہ کیا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کی نچلی سطح پہ سرپرستی نہیں. آپ انڈیا کی تعریف کی, انڈیا کے اندر ایک بہت بڑا سسٹم ہے, کلب کرکٹ سے ڈسٹرکٹ ریجنز ہے, ریجن ان کے 42 ریجنز بڑے تگڑے ہیں, وہ بورڈ ان کے سامنے کھسک نہیں سکتا. وہ ایک ذاتی طور پہ جمہوری طرز عمل پہ بڑے اسٹرانگ ہے, وہ اپنی ساری ان کے پاس گراؤنڈز ہیں, ان کا اپنا ایک سسٹم ہے, وہ چلاتے ہیں, اسکول چلاتے ہیں, کالج چلاتے ہیں, کلب کرکٹ چلا کے پلیئرز دیتے ہیں, پلیئرز انڈیا کو دیتے ہیں. انڈیا میں کلب کے آرگنائزر کی بہت عزت ہے, کلب کے ڈسٹرکٹ ریجنس کے آرگنائزر کی بڑی عزت ہے. وہاں پہ رانجی ٹرافی ہے, دلیپ ٹرافی ہے, وہ شروع سے ایک جگہ چلتی آ رہی ہے, پھر اور ایک آدھا ٹورنامنٹس وہ کرا لیتے ہیں تاکہ کرکٹ جو ہے ان کی ایک ہی بیس پہ چل رہی. کاؤنٹی کرکٹ انگلینڈ میں, آسٹریلیا میں جو ہے شیفیلڈ شیلڈ ہے, اورنج کپ ہے, اس پہ ساؤتھ افریقہ میں ویسٹ انڈیز, یہ سارا آپ نے جو سسٹم دیکھا وہ ہمیشہ چلا ہے. ہمارے یہاں روز قائد اعظم ٹرافی چینج ہو جاتی ہے, کبھی اس میں 20 ٹیمیں ہوتی ہے, کبھی 18 آ جاتی ہے, کبھی معذرت کے ساتھ شاہ صاحب, آپ نے قائد اعظم ٹرافی کی بات کی ہے. چونکہ میرا تعلق حیدرآباد سے ہے تو وہ ایک بڑی خراب خبر جو ہے وہ مجھے سننے کو ملی, تو میں اس کو اب قائد اعظم ٹرافی کے حوالے سے کیا اسٹینڈرڈ ہے ہمارا کرکٹ کا کہ حیدرآباد کی ٹیم فیصل آباد کے خلاف 1 اننگز اور 8 رن سے ہار گئی. اب سننے والا جب سنے گا, آپ یقیناً یہ سوچ رہے ہوں گے کہ کوئی 550 رنز کر دیے ہوں گے فیصل آباد نے, کہ حیدرآباد کی ٹیم جو ہے وہ 1 اننگز اور 8 رن سے, سب 230 رنز کیے ہیں فیصل آباد نے, اور اس میں حیدرآباد کی ٹیم 2 مرتبہ آؤٹ ہو گئی. تو کیا, اور بلاول بھٹی اور کاشف بھٹی جو ہے وہ آؤٹ کر رہے ہیں. وہ اس کی بات آپ نے بڑی اچھی کی ہے. میں جب رنز پڑھتا ہوں اور جب بہت ہی زیادہ کمزور ٹیمیں کھیل رہی ہوں نا, تو آپ دیکھیے گا جو کم کمزور ہوتا ہے وہ آ جاتا ہے, اوپر آ جاتا ہے. جب اتنا اسٹینڈرڈ گر گیا ہے تو اتنا اسٹینڈرڈ گر گیا کہ میرے خیال میں جب میں کھیلتا تھا اس وقت کلب اس سے زیادہ مضبوط تھی. یونیورسل کلب تھی, سروس کلب تھی, وکٹوریس تھی, کریسنٹ تھی, لاہور جم خانہ تھی, ٹیسٹ کرکٹرز کھیلتے تھے. اب کلب کرکٹ جو ہے وہ بالکل مسلم جو خانہ بڑی تگڑی تھی, PNT بہت تگڑی تھی, کرشن نگر بڑی تگڑی تھی. تو اب کلب کرکٹ تباہ ہو گئی ہے. کلب کرکٹ جو ہے نا وہ اس سے بورڈ خود نہیں چاہتا کہ کلب کرکٹ ہو. کلب کرکٹ ہوگی تو ان کے سامنے سوال اٹھائیں گے. اب ساری کرکٹ جو ہے نا بورڈ نے اپنے ہاتھ پہ لے لی. کس طرح لے لیا؟ کلب کرکٹ بورڈ چلاتا ہے, ڈسٹرکٹ ریجن بھی خود چلاتا ہے, سلیکشن بھی خود کرتا ہے اپنے کوچز کے ذریعے, اور ہر چیز وہ خود کر رہا ہے. تو جو ریجن اور ڈسٹرکٹ ہے وہ غلام ہے, اور نہ ریجن ڈسٹرکٹ میں اتنی ہمت ہے کہ وہ بورڈ کے خلاف اپنی آواز اٹھا سکے یا سامنے اپنی سارے مشترکہ طور پہ بورڈ کے سامنے کھڑے اور حقوق کو مانگے, کیونکہ وہ الیکٹڈ باڈی ہے. ڈسٹرکٹ ریجن الیکٹڈ باڈی, وہ میرے ووٹوں سے آئی ہے. جب وہ ووٹ میں بن جاتے ہیں, آئین اتنا زیادہ سکویز کر دیا گیا کہ صرف پریزیڈنٹ اور سیکرٹری ریجنز کا وہ سارے پورے جو اس کے نیچے کلب ہے اس کا فیصلہ کرتا ہے. تو بورڈ جو ہے وہ سارے کے اوپر اگر چل جائے گا تو قومی کرکٹ کمزور ہو جائے گی. ایک بات بڑی اچھی کر لے گا, اور آپ ماشاء اللہ مجھ سے کریں گے, کلب کرکٹ مضبوط ہوگی تو ڈسٹرکٹ مضبوط ہوگی, ڈسٹرکٹ مضبوط ہوگی تو ریجن مضبوط ہوگی, ریجن مضبوط ہوگی تو ملکی کرکٹ مضبوط ہوگی. جب کلب کرکٹ کمزور ہوگی, یعنی سیڑھی پہ پہلی سیڑھی سے آپ کمزور ہوں گے تو اوپر والی سیڑھی پہ آپ نہیں چڑھ سکتے. سندھ میں شاہ صاحب خاص طور پہ کرکٹ کا بیڑا غرق ہے. وہ راحت علی شاہ ہیں, فرسٹ کلاس کرکٹر بھی نہیں ہے, اور صرف جو ہے وہ لوگوں کی کاسا لیسی کر کر کے, کبھی محمد علی شاہ کو پکڑ لیا, کبھی وہ عذرا پیچہو بہن ہیں محترم آصف زرداری صاحب کی, صدر محترم, ان کے بہنوئی تھے DC ٹھٹھا, یہ ٹھٹھا میں ان کی پہلی پوسٹنگ تھی. تو یہ بڑے لوگوں کے جو ہے وہ دامن سے لپٹ کے آج وہ کوآرڈینیٹر ہیں. کوئی پوچھے گا کہ کیا بیک گراؤنڈ ہے آپ کا؟ پھر حسین شاہ, وہ خیرپور سے نکلے, ریجن کے صدر ہوئے صرف سیاسی بنیادوں پہ, اور مبینہ طور پہ کروڑوں روپے کی کرپشن کا ان کے اوپر جو ہے وہ PCB میں انہوں نے کرپشن کی. اور اس کے باوجود آج بھی وہ جناب ہمارے صدر صاحب کے کلاس میٹ پٹارو کالج کے چودھری صاحب ذکا اشرف صاحب جو ہیں, وہ جب چاہتے ہیں صدر صاحب ان کو لے آتے ہیں. اب تو خیر ان کے زیادہ محبوب محسن نقوی جو ہیں وہ اس وقت سیاست میں ان ہیں, تو ذکا اشرف صاحب جو ہے وہ ان کو پس پشت ڈالا ہوا ہے. اور ذکا اشرف نہیں تو ان کے داماد ریحان ریاض, وہ بڑی ساری جو ہے وہ پوسٹنگز اینڈ ٹرانسفرز میں جو ہے وہ بڑا کام کر رہے ہیں. یہ ہمارا اسٹینڈرڈ ہے کرکٹ کا. اور پھر انڈیا سے ہم تقابل کریں گے کہ جہاں ٹوٹل میرٹ پہ بات اور ڈیموکریسی ہے, جمہوریت ہے. بالکل, آپ نے پورا مردے کا جسم پھاڑ کے اس کے سارے پرزے نکال کے رکھ دیا. کیا بات ہے آپ کی, مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. دیکھیں بات سنیے, یہ کس کی وجہ, جب بورڈ کمزور ہے, جب بورڈ میں سیاسی تقرری ہے, ٹھیک ہے, جو گورنمنٹ آتی ہے, جس اس کی آتی ہے حکومت آتی ہے, نجم سیٹھی آ گئے, نون لیگ آ گئی تو نجم سیٹھی آ گئے. ابھی چونکہ یہ مخلوط حکومت ہے تو وہ پیپلز پارٹی کا اسٹرانگ وہ ہے اس میں, تو وہ جناب اس کو ناراض نہیں کرنا چاہتے تو محسن نقوی ہیں. لیکن اگر کل کو ان میں اختلاف ہوتا پھر نجم سیٹھی آ جائیں گے. تو یہ جب تک سیاسی رہے گی تو آپ انڈیا کا مقابلہ نہیں کر سکتے. بہت بڑی بات کہ آپ نے